ہمارے بچے کو قرآن پاک کا حافظ بناؤ میرے مولا زندگی پر کنا کر کے تیری چوکٹ پہ آج تجھے راضی کرنا ہے میرے مولا تم سے راضی ہو جائے یا اللہ تم سے ہمارے گناہوں کا ننے تو کتنا بڑا کریم ہے تو کتنا بڑا رحیم ہے تیرے رحیمی کریمی کے صدقے میں ہمارے گناہ معاف فرما ہماری دعاؤں کو قبول فرما اللہم رب العالمین فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وفی عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سلیم حافظ جی خصوصی بٹا دعا مانگی لو تندرستی آفیت نی سلیم حافظ جی سلیم حافظ جی دعا مانگ اللہ تعالیٰ بھی تندرستی آپ امن تمہاری جیو بڑھانے حاجیوں نی خدمت کرے.